محترم ناظرین، السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو ماہ رمضان کے پانچ بڑے چوروں کے بارے میں بتائیں گے، جو رمضان المبارک کے دوران آپ کی نیکیاں چوری کرنے کی کوشش کریں گے۔ آئیے جانتے ہیں کہ وہ پانچ بڑے چور کون سے ہیں۔ ٹیلی ویژن، یہ انتہائی خطرناک چور ہے۔ یہ آپ کا وقت چوری کرے گا اور آپ کو ماہ رمضان میں بیہودہ ڈراموں اور رمضان ٹرانسمیشن جیسی لغویات میں لگائے رکھے گا اور عبادت سے محروم کرے گا۔ بازار، یہ چور بڑا شاطر ہے۔ یہ آپ سے وقت اور پیسہ دونوں لے اڑے گا۔ یہ آپ کا ہاتھ پکڑ کر بے مقصد بازاروں میں گھمائے گا، آپ کو رمضان اور عید کے نام پر بے مقصد شاپنگ کے لیے اکسائے گا۔ کچن، یہ چور خواتین کو ٹارگٹ کرتا ہے اور رمضان میں انہیں طرح طرح کے پکوانوں اور ریسپیز کے پیچھے لگا کر تلاوت قرآن اور ذکر و اذکار سے محروم کرتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ خواتین صبح و شام سحری افطاری کے چکر میں اپنا سارا وقت ضائع کر دیتی ہیں۔ نیند، یہ چور ظاہری طور پر دیکھنے میں نقصان دہ نہیں ہے، مگر یہ بہت چلاک ہے۔ یہ آپ کو ماہ رمضان میں تھکی دے کر دن کا اکثر حصہ سلائے گا اور آپ عبادتوں اور سعادتوں سے محروم ہوں گے، بالخصوص نماز فجر اور نماز عصر کے بعد آپ کو بہت نیند آئے گی۔ میڈیا، یہ چور بڑا پروفیشنل ہے۔ یہ ہر دم آپ کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ آپ سے نہ صرف آپ کا وقت چھین لے گا بلکہ آپ کو اپڈیٹس اور نیوز کے نام پر بے مقصد چیزوں میں الجھا کر رکھے گا۔ رمضان کی آمد آمد ہے، تمام مسلمان بہن بھائی ان چوروں سے ہوشیار رہیں۔ رمضان المبارک کے دوران اپنا ایک ایک لمحہ اللہ کی عبادت اور گناہوں کی معافی مانگنے میں صرف کریں۔